नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिदैन के हुकूक़, उसी के सिलसिले में एक वाक़या हज़रत बायज़ीद की हिकायत। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दफ़ा मेरी वालदा ने मुझसे पानी मांगा। जब मैं पानी लेकर आया तो इनको सोता पाया। मैंने इनको जगाना मुनासिब न समझा और इनके बेदार होने का मुंतज़िर खड़ा रहा। जब इनकी आँख खुली तो फिर मुझसे पानी मांगा, फिर मुझसे कहा पानी। मैंने कोज़ा हवाले किया। जो ही इन्होंने मेरे हाथ से कोज़ा लिया तो मेरी उंगलियों की खाल उतर गई। इसकी वजह ये थी कि रात को सर्दी बहुत ज़्यादा थी। पानी जो मेरी उंगलियों पर गिरा जम गया। वालिदा ने जो देखा कि जो कोज़े के साथ मेरी उंगलियों की खाल उतर चुकी तो हैरान होकर एक बेताबाना लहजे में फरमाया, बायज़ीद ये क्या है? मैंने सारा किस्सा अपने खड़े रहने और उंगलियों पर पानी गिर कर जम जाने का बयान किया तो इन्होंने मुझको दुआ दी, इलाही मैं इससे राज़ी हूँ, तू भी राज़ी हो जा। नीस कहते हैं कि जब मैं पेट में था तो मेरी वालदा ने कभी मशकूक खाने को हाथ तक नहीं लगाया और मैंने उयूनुल मजालिस में लिखा देखा है। बायज़ीद कहते हैं मैं 20 बरस का था कि एक शब रात वालदा ने मुझको सोने के लिए बुलाया और मेरा दिल शब बेदारी में लगा हुआ था। मैंने वालिदा का फरमान कबूल किया और इनके पास आ लेटा और अपना एक हाथ इनके नीचे और दूसरा हाथ इनके पुश्त पर रखा और कुल हुवल्लाह पढ़ने लगा। जब मेरा हाथ सुन हो गया तो मैंने ये सोच कर के हाथ तो मेरा है और वालिदा का हक़ है और अल्लाह के लिए है, इस पर सब्र किया हत्ता कि सुबह सादिक हो गई। इस असना में 11,000 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ी। इसके बाद मेरा हाथ बेकार हो गया। जब बायज़ीद का इंतकाल हो गया तो इनके बाज़ असहाब ने इनको ख्वाब में देखा कि जन्नत के बागों में उड़ते फिर रहे हैं। अल्लाह ताला की तस्वीर ज़ुबान पर जारी है। उनसे पूछा कि आपको ये मर्तबा क्यों कर हासिल हुआ? कहा माँ बाप के साथ नेकी करने और सख्तियों पर सब्र करने से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि माँ बाप की इताअत और अल्लाह ताला की इताअत करने वाला का ठिकाना आला इल्लीयीन है। वालिदा पर बीवी को फजीलत देने का अजाब। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो शख्स अपनी बीवी को अपनी वालिदा पर फजीलत देता है अल्लाह और इसके फरिश्ते इस पर लानत करते हैं। इसके फ़राइज़ नवाफिल को कबूल नहीं किए जाते। नूवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते अपने फतावा में लिखते हैं जो नफ़क़ा मैं अपनी बीवी की वालिदा पर फजीलत देता है वो गुनहगार नहीं होता, बशर्ते कि तफसील की ज़रूरत पड़े और वालिदा को ख़र्च काफ़ी दे दिया हो और फजीलत तो हर तरह वालिदा ही को है। अगर बीवी को ज़्यादा देने की ज़रूरत ही पड़े तो छुपा कर दे के वालिदा को ख़बर ना हो। बाप की इताअत का इनाम। हिकायत। एक शख्स के 3 बेटे थे। जब वो बीमार पड़ा तो बड़े बेटे ने अपने छोटे दोनों भाइयों से कहा बाप की खिदमत मेरे सुपुर्द कर दो और तमाम मीरास तुम आपस में तकसीम कर लो। भाई इस तकसीम पर राज़ी हो गए। ये बाप की खिदमत करने लगा। जब इसका बाप मर गया तो इसने ख्वाब में देखा कोई शख्स इसे कहता है फ़लाँ मौके पर जा और वहाँ से 1 दीनार ले ले। इसने पूछा इसमें क्या कुछ बरकत भी है? इसने कहा नहीं, तू ये इस मौके पर ना पहुँचा और दीनार ना लिया। इसने कहा नहीं तो ये उस मौके पर ना पहुँचा और दीनार ना लिया। दूसरी शब फिर ख्वाब में देखा कि वही शख्स कहता है फ़लाँ जगह से 10 दीनार ले ले। इसने पूछा इसमें बरकत है या नहीं? इसने कहा नहीं। ये सुनकर इसने फिर कुछ ना किया और 10 दीनार ना लिए। तीसरी शब फिर उसने ख्वाब में देखा कि वही शख्स कहता है जा फलाना जगह से 1 दीनार ले, इसमें बरकत है। जब सुबह हुई इस मौके पर गया और दीनार ले लिया और इससे 1 मछली ख़रीदी। जब इसको बनाया तो इसके पेट में से 2 जौहर निकले, हीरे। इसने इन दोनों को बादशाह के हाथ 60,000 रुपये में बेच दिए। इसके बाद इसने ख्वाब में देखा कोई कहता है कि तूने अपने बाप की खिदमत की थी, ये इसका बदला है। जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं मैं एक मरतबा कश्ती में सवार था। किसी की कोई शय खो गई और एक दूसरे से दरियाफ़्त करने लगा। जैसे और लोग दरियाफ़्त कर रहे थे मैंने भी एक हबशी ग़ुलाम से पूछा तो इसने दरिया की तरफ मुखातिब होकर कहा ऐ दरिया की मछलियों, मैं तुमको कसम देकर कहता हूँ कि हर मछली मुँह में जौहर लिए निकल आए। इसका कलाम अभी तमाम ना हुआ था कि तमाम मछलियाँ निकल आए और हर मछली के मुंह में 1 जौहर था।
مچھلیوں کا نمودار ہونا تھا کہ اس نے ایک جست کی اور پانی پر چلنے لگا اور کہتا تھا کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ میں نے دریافت کیا، اے شخص تو کیا عمل کرتا ہے؟ اس نے کہا، اللہ کی اطاعت، والدین کی خدمت۔ یہ کہتا ہوا غائب ہو گیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام بقصد شام انطاکیہ سے نکلے تو راستے میں تھک گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو وحی کی کہ اس پہاڑ پر جاؤ، وہاں میرا ایک بندہ رہتا ہے، اسے سوال کرو، وہ تم کو سواری دے گا۔ موسیٰ علیہ السلام پہاڑ پر گئے اور دیکھا کہ وہ شخص نماز پڑھ رہا ہے۔ جب وہ نماز سے فارغ ہوا تو اس نے کہا، یا عبد اللہ انی ارید شیئا ارکبہ، اے اللہ کے بندے، میں تجھ سے سواری کی قسم سے کچھ چاہتا ہوں۔ اس نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی اور ایک بدلی سے کہا، اے بدلی نیچے اتر اور جہاں یہ چاہے اس کو پہنچا دے۔ وہ بدلی اتری یہاں تک کہ زمین سے مل گئی اور موسیٰ علیہ السلام اس پر سوار ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، کیا جانتے ہو میں نے یہ مرتبہ اس کو کس شے کے عوض دیا؟ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، اے اللہ، میں نہیں جانتا۔ فرمایا، اس کی والدہ نے مرتے وقت اس سے کچھ حاجت چاہی تھی، اس نے اس کو پورا کرنے میں بہت جلدی کی، تو اس نے اس کے حق میں دعا کی کہ الہی، جیسے اس نے میری حاجت پوری کی تو اس کی حاجت پوری کیجیے۔ اس وقت اگر یہ مجھ سے یہ چاہتا کہ آسمان کو زمین اور زمین کو آسمان بنا دوں تو میں ضرور بنا دیتا۔ باپ کی وصیت پوری کرنے کا بدلہ۔ بنی اسرائیل میں ایک نیک شخص تھا، اس کے ایک بیٹا تھا۔ جب اس کی وفات قریب ہوئی تو اس نے بیٹے کو وصیت کی کہ خدا کی قسم کبھی نہ کھانا، نہ جھوٹی نہ سچی، میرے ذمے جو قرضہ ہے اسے ادا کرنا۔ جب وہ مر گیا، لوگوں نے یہ سنا تو بنی اسرائیل اس کے بیٹے کے پاس آئے اور یہ عالم ہو گیا کہ ایک شخص آتا تھا اور کہتا تھا، تیرے باپ کے ذمے میرا تیرے باپ کے ذمے میرا اتنا قرض چاہیے، وہ اس کو اتنا ہی دے دیتا ہے، حتیٰ کہ بیچارہ مفلس ہو گیا۔ جب کوڑی ہاتھ میں نہ رہی تو اپنی بیوی اور دونوں بیٹوں کو لے کر نکل کھڑا ہوا، دریا پر کشتی میں سوار ہو گیا۔ خدا کا حکم، کشتی ٹوٹ گئی اور یہ چاروں ستم رسیدہ علیحدہ علیحدہ ایک ایک تختے پر بہنے لگے۔ باد مخالف نے ہر شخص کو ایک دوسری سمت میں جا پھینکا۔ یہ شخص جس نے مدیوں کے ظلم سے دیس چھوڑا تھا، ایک جزیرے میں پہنچا جہاں کوئی آدم ذات نظر نہ آتا تھا۔ حیران تھا کہ کیا کرے کہ اتنے میں ایک آواز آئی، اے ماں باپ کے ساتھ احسان کرنے والے، مشیت الہی اس بات کی مقتضی ہے کہ تجھ کو ایک خزانہ ملے، تو جا اور فلاں جگہ سے نکال لے۔ یہ وہاں پہنچا تو واقعی خزانہ ملا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے چند آدمی سے کہیں اس کے پاس بھیجے، اس نے نہایت سلوک کیا اور اس کے سلوک کی خبر گرد و نواح میں اڑی۔ مہمان نوازی اور غربا پروری کی دور دور شہرت ہوگی۔ اطراف و جوانب سے لوگ آنے شروع ہو گئے، جو آتے گئے وہیں بستے گئے، یہاں تک کہ وہ جزیرہ ایک بڑا شہر ہو گیا۔ اور یہ شخص اس کا رئیس بادشاہ بن گیا۔ خدا کی شان، جیسے اور آدمی خبر سن کر اس کے پاس آتے تھے، اس کے بڑے بیٹے کو بھی خبر لگی کہ یہ شخص ان اوصاف کا فلاں جزیرے میں ہے، اس کی وجہ سے جزیرہ آباد ہو گیا۔ یہ سنتے ہی وہ بھی ادھر کو روانہ ہو گیا۔ قطع منازل کے بعد اس جزیرے میں آیا، رئیس سے ملاقات کی۔ رئیس نے نہایت اعزاز کیا، اپنے خاص لوگوں میں شامل کر لیا، مگر باپ بیٹے کی نسبت ایک دوسرے پر ظاہر نہ ہوئی۔ اس طرح اس کے دوسرے بیٹے کو خبر لگی، وہ بھی حاضر خدمت ہو کر اپنے بڑے بھائی کی طرح شرف خدمت سے بہرایاب۔ ابھی تک ایک کا حال دوسرے سے بالکل مخفی تھا۔ اب رئیس کی بیوی کا حال سنیے۔ وہ کسی جزیرے میں پہنچی اور ایک شخص نے اس کو اپنے گھر میں ڈال لیا۔ جب اس شخص کو اس کریم النفس کی خبر پہنچی تو عورت کو ساتھ لے کر یہ بھی ادھر ہی کو چل کھڑا ہوا۔ جب جزیرے کے قریب پہنچا، عورت کو کشتی پر چھوڑ کچھ ہدیہ لے رئیس کی خدمت میں حاضر ہوا۔ رئیس نے خاطر و مدارت کے بعد فرمایا، آج شب یہیں بسر کرو۔ اس نے کہا، میں کشتی پر عورت کو چھوڑ آیا ہوں اور اس کے کل امور کا کفیل میں ہی ہوں۔ رئیس نے کہا، اس کی حفاظت کے لیے میں 2 آدمی بھیجے دیتا ہوں، انہیں دونوں بھائیوں کو
ان دونوں بھائیوں کو حکم فرمایا کہ جائیں رات بھر کشتی کی حفاظت کریں۔ جب دونوں کشتی پر پہنچے تو آپس میں مشورہ کرنے لگے، ہم کو اس عورت کی حفاظت کے لیے بھیجا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ نیند آ جائے، آؤ آپس میں کچھ باتیں ہی کریں، راز تک زمانے کے حالات جو جس کو معلوم ہے بیان کریں تاکہ رات بسر ہو۔ جب نیند نہ آئے تو ایک نے پہلے اپنا قصہ شروع کیا۔ اسی حضرت خیز مصیبت انگیز داستان کا پرواز اٹھایا کہ ہم دو بھائی تھے، دوسرے بھائی کا یہی نام تھا جو تمہارا ہے۔ ہمارا باپ ہم کو مائیں ہماری والدہ کے لے کر کشتی میں سوار ہوا، خدا کی قدرت کشتی ٹوٹ گئی، ہماری جماعت پر پریشان ہو گئی، خدا جانے کون کہاں پہنچا۔ جب دوسرے نے قصہ سنا تو پوچھا کہ تمہارے باپ کا نام کیا ہے؟ اس نے کہا فلاں نام ہے۔ پھر پوچھا تمہاری ماں کا نام کیا ہے؟ اس نے کہا فلاں۔ جب یہ سنا اس کو تاب نہ رہی، دوڑ کر لپٹ گیا اور کہا رب کعبہ کی قسم تو میرا بھائی ہے۔ اور وہ عورت فی الحقیقت ان کی ماں تھی۔ بیٹی دونوں کی باتیں سنتی رہی۔ جب صبح ہوئی وہ شخص کشتی پر آیا تو دیکھا کہ عورت نہایت غمگین اور اداس بیٹھی ہے۔ یہ دیکھ کر اس کا ماتھا ٹھنگا اور بے اختیار غصہ آیا، حتیٰ کہ الٹے پاؤں بادشاہ کی خدمت میں گیا اور یہ واقعہ بیان کیا۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ تینوں شخص حاضر کیے جائیں۔ جب یہ آ گئے تو بادشاہ نے عورت سے مخاطب ہو کر فرمایا انہوں نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ عورت بولی اے بادشاہ ان کو حکم دے کہ یہ اپنا رات کا قصہ دہرائیں۔ بادشاہ نے حکم دیا۔ جب انہوں نے اپنا قصہ بیان کیا تو بادشاہ نے تخت پر سے ایک جست کی اور دونوں کو بغل میں لے کر فرمایا قسم اللہ کی تم میرے بیٹے ہو۔ ادھر عورت بے چین ہو گئی اور ایک مستربانہ لہجے میں بول اٹھی قسم اللہ کی میں ان کی ماں ہوں۔ اللہ تعالیٰ جب چاہے جمع کرنے پر قادر ہے، کیا پاک ذات ہے جس نے جدا کرنے کے بعد ان کو جمع کر دیا۔